وتنها كون ہے اللہ هو اللہ بادشاہ وہ کون ہے اللہ هو اللہ مہربان وہ کون ہے السلام علیکم ویورز آپ کا راجہ ڈالر ویلاغ میں خوش آمدید ہے اور ہم آج موجود ہیں راجہ تجمل صاحب کے گھر ابھی وہ فلال دولوں کی طرح تیار ہو رہے ہیں کیونکہ ہم جا رہے ہیں جشن عید ملاد النبی کے اوپر اور آج ہم آپ کو دکھاتے ہیں جشن کیسا ہوتا ہے آپ کو ہم دکھاتے ہیں لیکن راج صاحب کدھر رہ گئے ہیں آپ اب آپ ادھر السلام علیکم جی ان کو آپ جانتے ہیں بھائی یہ ویلاگنگ وہاں پہ جا کے کرنی ہے اور ویلاگنگ ادھر کریں گے اب آپ باقی بات ہے بلاک کر دیا جائے جیسے روکے اور پھر وہاں سے چلاتے ہیں کہ دیکھتے ہیں آگے کیا معاملات ہیں دنیا کو دکھاتے ہیں چلیں ٹھیک ہے جی تو ہم اب جا رہے ہیں جشن کے اوپر اب ملتے ہیں آپ سے بلاک کی جگہ پہ چلیں چلو لیٹ ہو گیا بھائی جان چلو سر سر جی آپ کھل جاؤ سم سم واہ کیا بات ہے رائے صاحب شیشے کھولے چھوڑ کے گئے کیا ہی بات ہے آپ کی چلو جی چلیں یہ ہماری شہزادی سٹارٹ ہو گئی ہے بھائی چلے بھائی راجہ صاحب یہ سائپرس نہیں ہے آپ بیلٹ کیوں باندھ رہے ہیں پھر تو آپ کو بے شک پاکستان اور بے شک سائپرس ہو چلے جی مرنا چاہیے چلے پھر ہم اب نکلتے ہیں تو ہم نے بھی راستے سے اپنے لوفر دوستوں کو اٹھانا ہے مطلب اپنے کزنس کو اٹھانا ہے جو بہت ہی لوفر ہیں اور انہوں نے بہت ہمیں لیٹ کرا دیے تو آئے چلتے ہیں پہلے ان کو اٹھاتے ہیں پھر نکلتے ہیں چلیں پہلے ریمانڈ لیتے ہیں کیا کرتے ہیں جی پہلے ان کا ریمانڈ لیتے ہیں کیسا لگا پہلے ان کا ریمانڈ لیتے ہیں چلیں سب ادھر آئے ہیں تو کیا پرینک ہو گیا ہمارے سر بلاگ بن رہے راجہ اور تو بول ہی نہیں رہے راجہ صاحب کے پاس الفاظ نہیں ہے ہم بتاتے ہیں جی ادھر ہم آئے ہیں اور ہمارے جو دوست ہیں بڑے کتے نکلے کمینے نکلے وہ دوسری گاڑی پہ آگے نکل کے ابھی ہم جاتے ہیں ان کو راستے میں پکڑتے ہیں دو چار چنڈے چنڈے مارتے ہیں اٹھیا جی ناظرین یہ علی بران صاحب دیکھ رہے ہیں یہ پیچھے دکھائیں جو ہمارے لیٹ ہو گئے تھے وہ دکھائیں انہوں نے آج ضلالت کا منبع ہمارے لیے کھڑا کیا ہے جن کو ہم تو بلائی ہے نا کہ موبائل کے گھنٹوں میں تو اچھا ہاں ہم دستے ہیں ہم آپ کو دستے ہیں جی یہ ہمارے بہت ہی پیارے بھائی سیپرو سے آئے ہیں تجمل صاحب اور المعروف تجمل راجہ صاحب سمجھ رہے ہو سمجھ رہے ہو آپ سمجھ رہے ہو یہ لڑکا آگے جا رہا ہے لیکن پتہ لگ رہا ہے کہ یہ لڑکی ہے یہ آخری دور ہے قیامت کا دور آ گیا ناظرین یہ جو مردوں میں آ گئی ہے یہ دن کیا لب رہی ہے ہم اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچ رہے ہیں راجہ صاحب آج ڈرائیور کے ڈرائیونگ کے فرائسر انجام دے رہے ہیں اور ساتھ یہ ہمارے دوست پنجاب پولیس سوئی گیس پراپرٹی پراپرٹی ٹائکون فیوچر ملک ریاض انشاءاللہ صاحب پہنچ گئے ہم میلاد پہ ماشاء اللہ سے
Oh.
ہاں جی راجا صاحب جی علی جہاز بھائی کیک کٹ گیا کیا خیال ہے خیالات نہیں آپ کیا خیال ہے بھائی آپ کو تو نیند آئی ہے قندیل بھائی ان کو جگہ نظر آ واہ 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 دل کے ارمان بتا رہے ہیں راجا صاحب آپ کو کیا خیال ہے يا رب العالمين الله الله صلي على المين الله الله في كل وقت وحين الله الله جو ہم نے آپ کو دکھایا اس ولاگ کے اندر اور ہمارے ساتھ یہ راجہ علی جہاز صاحب موجود ہیں راجہ ارتضاز صاحب موجود ہیں قندیل بھائی کیمرے کے پتے پڑتا ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل اور یہ ہمارے ساتھ بوبل کے ذیشان کمال صاحب ادھر کھڑے میں گفتگو کر رہے ہیں فی الحال اور یہ ہمارے بھائی تجمل صاحب فرام سائپرس تو اس کے ساتھ ہی ہم آج کا ولاگ یہاں پر اینڈ کرتے ہیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن دبانا بالکل نہ بھولیے گا تاکہ آنے والی ہر نوٹیفیکیشن سے آپ آگاہ رہیں پاکستان زندہ باد